बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैर आफियत के साथ होंगे। सबसे पहले तो आप लोगों को रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक आपकी और हम सब की इबादतों को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए और इस रमज़ान की बदौलत अल्लाह पाक जितने भी लोग परेशान हैं, जितने भी लोग मुश्किलों में, अल्लाह पाक उन सब की मुश्किलें, उन सब की परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। रमज़ान एक ऐसा महीना है जिसमें रोज़ा इंसान के जिस्म को पाक करता है और इस्तग़फ़ार इंसान की रूह को रोशन कर देता है। अगर इंसान इन दोनों को साथ लेके चले तो ज़िंदगी बदल सकती है और खुशगवार हो सकती है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोज़ा तुम पे फ़र्ज किया गया है ताकि तुम में तकवा पैदा हो। रोज़ा सिर्फ खाने पीने से रोकने का नाम नहीं बल्कि ज़बान का रोज़ा होता है ताकि झूठ गीबत से बचना, आँखों का रोज़ा होता है गुनाह से बचना और दिल का रोज़ा होता है हसद नफरत से पाक होना। रमज़ान में एक नेकी का अजर कई गुना बढ़ जाता है। रोजेदार के लिए जन्नत में एक खास दरवाजा है जिसे बाबुल रयान कहा जाता है। सोचे अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, रोजा मेरे लिए है और मैं इसकी जजा दूंगा। इससे बढ़कर इज्जत क्या हो सकती है। अब बात करते हैं इस्तग़फ़ार की। रमज़ान मग़फ़िरत का महीना है। ये वो वक्त है जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाजे बंद किए जाते हैं ताकि रहमत नाजिल हो सके। लेकिन सवाल ये है कि हम अल्लाह की रहमत को कैसे हासिल करें। इसका सबसे आसान रास्ता है इस्तग़फ़ार। इस्तग़फ़ार का मतलब सिर्फ ज़बान से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना नहीं बल्कि दिल से माफ़ी मांगना, अपनी गलतियों को पहचानना और वापस पलटना अल्लाह की तरफ। रोज़ा और इस्तग़फ़ार का ताल्लुक। रोज़ा जिस्म को गुनाहों से रोकता है और इस्तग़फ़ार दिल को गुनाहों से साफ करता है। अगर कोई रोज़ा रखे मगर ज़बान गंदी हो, दिल में नफरत हो या तकब्बुर हो तो रोज़े की रूह कमज़ोर हो जाती है। लेकिन जब हम रोज़े के साथ कसरत से इस्तग़फ़ार करते हैं तो दिल नरम हो जाता है, रिज़्क़ में बरकत आती है और हमारी तमाम परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। एक शख्स रमज़ान में बहुत परेशान था, कर्ज था, घर के मसाइल थे, दिल बेचैन था। जब रमज़ान आते हैं तो जाहिर सी बात है खर्चे भी कितने बढ़ जाते हैं। वो इतना परेशान था, उसको कुछ समझ नहीं आ रही थी। तो उसके एक खानदान के बुजुर्ग ने उसको मशवरा दिया कि तुम रोज़ा रखो और अफ्तार से पहले कसरत से इस्तग़फ़ार किया करो। वो शख्स रोज़ाना अफ्तार से पहले चुपचाप बैठ जाता और कहता, या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ, मुझे माफ़ कर दे। वो शख्स इसी तरीके से अफ्तार से पहले इस्तग़फ़ार कसरत से पढ़ता रहता। चंद दिनों बाद इसके दिल का बोझ हल्का होने लग गया और उसको एक छोटी सी कहीं नौकरी भी मिल गई और उसके घर के हालात भी बेहतर होने लग गए। असल मौजज़ा तो ये था कि पहले उसका दिल नरम हुआ, उसका दिल बदल गया, फिर इसकी ज़िंदगी भी बदल गई। रमज़ान में कुछ ऐसे लम्हात भी होते हैं जब इस्तग़फ़ार बहुत असर रखता है, जैसे तहज्जुद के वक्त इस्तग़फ़ार पढ़ना, रोज़ा खोलने से चंद मिनट पहले इस्तग़फ़ार पढ़ना और नमाज के बाद कसरत के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ना। अल्लाह ताला रात के आखिरी हिस्से में अपने बंदों को पुकारते हैं, है कोई माफ़ी मांगने वाला, है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला, मैं उसको माफ़ कर दूं, उसको बख्श दूं। सोचें अगर उस टाइम हम लोग सो रहे होते हैं तो हमारा इसमें कितना बड़ा नुकसान हो जाता है। रमज़ान में हमारे लिए कितना अच्छा मौका होता है ना कि हम लोग अगर सहरी से थोड़ी देर पहले उठ जाएं, तहज्जुद पढ़ लें और तहज्जुद में इस्तग़फ़ार पढ़ें तो हमारी तमाम परेशानियां, मुश्किलात जितनी भी हैं सब दूर हो जाएंगी। जो लोग भी वाकई में अपने हालात से बहुत ज़्यादा परेशान है ना, उनको चाहिए कि वो लोग इस्तग़फ़ार पढ़ें, कसरत से पढ़ें और तहज्जुद में बैठ के इस्तग़फ़ार पढ़ें। तो सोचें अल्लाह पाक आप लोगों की कितनी मुश्किलें, परेशानियां दूर कर देंगे। इस्तग़फ़ार से दिल को इतना सुकून मिलता है, रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं, मुश्किलें आसान हो जाती हैं, दुआएं कबूल होने के इम्कानात बढ़ जाते हैं। जब आप परेशान हो, कोई मसले का हल समझ में ना आए ना, तो मेरा आपको एक मशवरा मुखलिसाना है कि आप लोग कसरत के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ा करें और अल्लाह ताला को अपने मसले बताया करें, अल्लाह ताला से बातें किया करें ताकि अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को दूर कर सकें। रमज़ान इबादत का महीना तो है लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदों को बुलाते हैं कि आओ, जो हो गया सो हो गया, अब वापस मेरे पास लौट आओ। सोचे तो हम कितने गुनाह करते हैं, कितने गुनाहगार हैं, फिर भी वो पाक परवरदिगार आलम हमें अपने पास बुलाते हैं कि आओ मेरे पास, मेरे बंदो मेरे पास आओ। वो कभी भी अपने बंदों को गुनाहगार नहीं कहते, वो अपने बंदों को बंदे कहते हैं कि आओ मेरे बंदो मेरे पास आओ, मुझसे बख्शिश तलब करो, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा, तुम्हें बख्श दूंगा, तुम्हारे लिए रहमत के दरवाजे खोल दूंगा। तो मेरे पास आओ तो सही, तुम मुझसे मांगो तो सही। और हम इतने गफलत में डूबे हुए हैं कि हमें पता ही नहीं चलता, हमें इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है। हम अपनी परेशानियों में तो घिरे हुए हैं लेकिन हम कभी अल्लाह को नहीं पुकारते। क्यों नहीं पुकारते हम अल्लाह ताला को? जब हमारी परेशानियाँ सिर्फ अल्लाह ताला ही दूर कर सकते हैं तो हमें चाहिए ना कि हम अल्लाह ताला को पुकारें, अल्लाह ताला से मदद तलब करें। रमज़ान का ये इतना प्यारा महीना है ना, इसको आप लोग ऐसे नहीं गुजारिएगा, बाज़ारों में नहीं गुजारिएगा, बिला वजह बाज़ारों में नहीं जाइएगा। अगर आपको कोई काम हो तो आप लोग काम ज़रूर
ضرور کریں، لیکن کوشش کیجیے گا کہ جلد سے جلد اپنے گھر آ جائیں اور اس عبادت کے مہینے کو ضائع بالکل نہیں کریے گا۔ مغفرت طلب کریں، یہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ اور مغفرت کیسے ہوگی؟ مغفرت ہوگی استغفار سے۔ کثرت کے ساتھ استغفار پڑھیں، اس مہینے میں جتنا ہو سکے استغفار پڑھیں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے صرف رمضان میں ہی عبادت کری، رمضان میں ہی آپ نے استغفار پڑھا اور اس کے بعد آپ نے استغفار پڑھنا چھوڑ دیا۔ ایسا نہیں کریے گا۔ جب بھی آپ کو کوئی پریشانی ہو تو استغفار پڑھیں، اور پریشانی ختم ہو جائے تو استغفار کو آپ کبھی بھی نہیں چھوڑیں۔ جب رمضان آتے ہیں تو اتنا اچھا لگتا ہے، مسجدیں سجنے لگ جاتی ہیں، تراویحیں ہوتی ہیں، پابندی سے نماز پڑھی جاتی ہے، لوگوں کا رش لگا ہوا ہوتا ہے، گھروں میں بھی عبادت ہوتی ہے، قرآن پاک پڑھے جاتے ہیں، اور جیسے ہی رمضان ختم ہوتے ہیں مسجدیں جو ہے وہ ویران ہو جاتی ہیں، گھروں میں بھی عبادت جو کرتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ عبادت لوگ کیوں کرنا چھوڑ دیتے ہیں؟ قرآن پاک پڑھنا کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ اللہ تو وہی ہے نا، اسی اللہ کی عبادت کرتے ہیں نا ہم رمضان میں۔ اللہ پاک تو اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتے، اللہ پاک تو کبھی بھی اپنے بندوں کو مشکلوں میں نہیں چھوڑتے، تو ہم صرف عبادت رمضانوں میں ہی کیوں کرتے ہیں؟ رمضانوں کے بعد کیوں نہیں کرتے؟ کیوں ہم اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں؟ بے شک اس مہینے میں عبادت کرنا چاہیے، خوب عبادت کرنا چاہیے، جتنی ہو سکے اتنی عبادت کرنا چاہیے، لیکن رمضان کے بعد بھی ایسی عبادت کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ استغفار پڑھتے ہیں جب اپنی پریشانیاں آتی ہیں اور پریشانیاں ختم ہوتی ہیں اور استغفار پڑھنا وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ استغفار تو آپ کو ہر ٹائم ہی کرنا چاہیے۔ آپ ہر ٹائم ہی گناہ کر رہے ہیں نا، تو آپ کثرت سے پھر استغفار بھی پڑھتے رہیں، کیونکہ ہم چلتے پھرتے دن بھر میں کتنے گناہ کرتے ہیں ہمیں اندازہ بھی نہیں ہے اس بات کا، تو ہمیں چاہیے نا پھر ہم کثرت کے ساتھ استغفار بھی پڑھتے رہیں۔ استغفار کا میں اپنا ایک چھوٹا سا واقعہ سناتی ہوں، بہت چھوٹا سا ہے لیکن میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ شیئر ضرور کروں گی۔ میں نے کچھ ٹائم پہلے ایک چیز لی تھی تو مجھے اس کو چینج کرانا تھا۔ اب میں جب چینج کرانے کا سوچنے لگی تو مجھے پتہ چلا کہ سلپ تو ہے ہی نہیں، اب میں اس کو کیسے چینج کراؤں، اور سلپ کے بغیر وہ چیز چینج ہونا پاسبل ہی نہیں تھا، اور وہ جگہ بھی بہت دور تھی۔ خیر میں وہ چیز چینج کرانے چلی گئی اور راستے بھر میں کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتی رہی اور دل میں سوچتی رہی کہ یا اللہ پاک یہ چیز میری چینج ہو جائے، وہ مجھ سے سلپ نہ مانگے۔ جب میں کاؤنٹر پہ پہنچی تو وہاں رش تھا، میں کثرت کے ساتھ استغفار پڑھتی رہی، دل میں سوچتی رہی کہ اللہ پاک یہ مجھ سے سلپ نہ مانگے۔ جب میرا نمبر آیا تو انہوں نے مجھ سے سلپ مانگی، تو میں نے ان سے کہا کہ میرے پاس سلپ نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ سلپ کے بغیر چینج تو نہیں ہوتی، لیکن چلیں آج آپ کے لیے میں چینج کر دیتا ہوں، لیکن نیکسٹ ٹائم آپ سلپ ضرور لے کے آئے گا۔ میں نے اللہ پاک کا اتنا شکر ادا کیا کہ یا اللہ آپ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میرا کام ہو گیا۔ یہ بات تو بہت چھوٹی سی ہے، مجھے پتہ ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ کسی بھی چیز کے لیے آپ استغفار پڑھیں گی نا تو اسی طریقے سے آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو توکل ہوگا نا تو آپ کے سارے مسئلے اسی طریقے سے حل ہو جائیں گے۔ آپ اگر توکل رکھیں گی نا اللہ پاک کی ذات کے اوپر کہ اللہ تعالیٰ میں نے آپ کو جو کام سونپا ہے یہ آپ کریں گے، یہ کام ہو جائے گا میرا انشاءاللہ تعالیٰ، تو اللہ تعالیٰ بھی نیت دیکھتے ہیں کہ بندے کی نیت کیسی ہے، بندے کا مجھ پہ توکل کیسا ہے، مجھ پہ وہ یقین کتنا رکھتا ہے، تو اللہ پاک بھی اس کی مشکلیں ایسے ہی حل کرتے ہیں۔ اور استغفار اصل میں اسی طریقے سے آپ کی مدد کرتا ہے۔ ابھی رمضان شروع ہوئے ہیں، ابھی کافی ٹائم پڑا ہے، اگر آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے نا، ظاہر سی بات ہے رمضان میں بہت ساری چیزوں کے لیے انسان کو پریشانیاں ہوتی ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے لیے انسان پریشان ہوتا ہے۔ آج کل کے حالات کے مطابق تو ہر انسان پریشان ہے، تو میں آپ کو یہی بولوں گی کہ آپ لوگ جو ہے وہ کثرت کے ساتھ عبادت کریں اور کثرت کے ساتھ استغفار پڑھیں اور اپنی دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ یہ میری جو پریشانی ہے، جو میری مشکل ہے، ان کو دور کر دیں۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں کیسے دور نہیں کریں گے، اللہ پاک ضرور دور کرتے ہیں۔ آپ توکل تو رکھیں، آپ مانگیں تو آپ مانگنے کے بعد یقین تو رکھیں کہ میں نے جس رب سے مانگا ہے وہ رب مجھے ضرور عطا کریں گے۔ خاص طور پہ دیکھیں جب رمضان آتے ہیں نا تو رمضان میں کتنی چیزیں ڈبل ہو جاتی ہیں، خرچے کتنے ڈبل ہو جاتے ہیں، تو آپ لوگ استغفار کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں نا، استغفار پڑھتی رہیں اور دعا مانگتی رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں منٹوں میں حل کر دیں گے۔ ویسے تو چلتے پھرتے آپ جتنا بھی استغفار پڑھ سکتی ہیں پڑھیں، کوئی کام کر رہی ہیں آپ دلی دل میں استغفار پڑھتی رہیں، لیکن ایک مخصوص تعداد ہے 7000 مرتبہ، وہ آپ بیٹھ کے سکون کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے اپنا مسئلہ بیان کریں اور سکون کے ساتھ آپ استغفار پڑھتی رہیں اور سوچتی رہیں جو چیز بھی آپ کو چاہیے آپ اس چیز کے بارے میں سوچتی رہیں اور یہ تصور کریں کہ یہ چیز مجھے مل رہی ہے،
کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ یہ چیز مجھے نہیں ملے گی. جتنا آپ یہ سوچیں گے نا کہ یہ چیز مجھے نہیں ملے گی اتنی ہی وہ چیز آپ سے دور ہو جائے گی. آپ یہ سوچیں یہ چیز مجھے مل رہی ہے, یہ چیز میں جو مانگ رہی ہوں, یہ جو دعا میں مانگ رہی ہوں وہ دعا میری قبول ہو رہی ہے. تو جتنا آپ ان چیزوں پہ توکل رکھیں گی نا, تو ان چیزوں پہ توکل رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھ رہی ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے یہ چیز عطا کر رہے ہیں اور وہ چیز آپ کو مل جائے گی. میں نے جب سے استغفار پڑھنا شروع کرا ہے نا, تو میں نے کبھی بھی اپنے مطلب کے خاطر استغفار نہیں پڑھا. جو چیز مجھے چاہیے ہوتی ہے ہاں اس کے لیے تو میں سوچتی ہوں کہ یہ اللہ پاک مجھے دے دیں, اور وہ اللہ تعالیٰ دے دیتے ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چیز مجھے مل جاتی ہے اس کے بعد میں استغفار پڑھنا چھوڑ دیتی ہوں. اگر میری کوئی خواہش نہیں بھی ہوتی تو بھی میں استغفار پڑھتی رہتی ہوں. میں استغفار پڑھنا کبھی چھوڑتی نہیں ہوں. تو آپ بھی کوئی خواہش ہو تو بھی استغفار پڑھیں, اور اگر آپ کی کوئی خواہش نہیں ہے تو بھی استغفار پڑھنا چھوڑیں نہیں, کیونکہ گناہ کرنا تو ہم چھوڑیں گے نہیں. گناہ تو ہم سے ہوتے رہیں گے, کیونکہ انسان تو خطا کا پتلا ہے, خطا تو ہوتی رہیں گی. تو اس ساتھ ساتھ استغفار بھی پڑھتی رہیں اور اس مبارک مہینے کا آپ بھرپور فائدہ بھی اٹھاتی رہیں عبادت کے ذریعے. اب میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے کہ رمضان کی عبادت کے ساتھ ساتھ آپ کثرت سے استغفار پڑھتی رہیں, کیونکہ یہ مغفرت کا مہینہ ہے. مغفرت طلب کریں, اللہ تعالیٰ سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں. اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا, اور میرے چینل کے لیے بھی دعا کیجیے گا, میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. اگر آج کا ولاگ آپ کو میرا اچھا لگا ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ولاگ میں ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ, فی امان اللہ.